بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الحمد لله. آج رمضان پانچواں روزہ آج الحمدللہ 1445 ہجری جمعہ تو مبارک کی شام. ابھی نماز عشاء کا ٹائم ہو گیا. انشاءاللہ آپ کو تازی اور فریش ویڈیو ملے گی. یا اللہ پیارے محبوب دا صدقہ, یا اللہ ہی وقت واسطہ ہے جو بھی مسلمان پریشان ہیں سب کی پریشانی دور عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفا کامل عطا فرما. یا میرا مالک کریم مولا پاکستان دی خیر فرما. یا اللہ سر پاکستان کو چور لٹیرو بچا. میرا مالک کریم سر پاکستان کو چور لٹیرو رشوت خورو بچا. یا میرا مالک کریم سر مولا پاکستان دی خیر فرما. یا اللہ یا رب العالمین تمام مسلمان دی خیر فرما. یا اللہ فلسطین دے مسلمان دی خیر فرما. یا اللہ فلسطین دے مسلمان دی خیر فرما. یا رب العالمین تو مدد فرما دے فرما دے. یا میرا مالک کریم جو بھی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے جو پریشان ہے سب پریشان دور عطا فرما. یا اللہ تمام مسلمانوں کو عمرے کی سعادت نصیب عطا فرما. یا اللہ جس کے گھر اولاد کی اولاد عطا فرما. یا اللہ تو مدد فرما. یا اللہ تمام مسلمان کی فرما. یا اللہ میرے والدین کو اپنے زمان رکھ. یا اللہ صحت یابی عطا فرما. یا میرا مالک کریم تو ہے بنا مدد فرما دے. یا اللہ میرا یا اللہ میرے والدین کو عمرے سعادت نصیب عطا فرما. یا میرا مالک کریم تو مدد فرما دے. یا اللہ تو ہے بنا فرما دے. یا میرا مالک کریم تو مدد فرما دے. یا اللہ آپ دیکھ رہے ہیں حمید پاکستان یوٹیوب چینل. بسم اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ الحمد للہ اللہ سبحان اللہ اللہ نوا بحمد سبحان اللہ سبحان اللہ. یا میرا اللہ ماشاءاللہ بہت ہی رش ہے, کافی رش ہے. سبحان اللہ الحمدللہ. یا اللہ کشمیر کی مدد فرما. یا اللہ کشمیر کی مدد فرما. یا اللہ فلسطین کے غائبانہ مدد فرما دے. یا اللہ فلسطین کی مدد فرما. یا میرا مالک رحم تمام مسلم ممالک کو خیر فرما. یا اللہ سعودی عرب کو اپنے حفظ مان رکھ. یا اللہ سعودی عرب کو اپنے حفظ مان رکھ. یا اللہ تو مدد فرما. یا اللہ پاکستان کی مدد فرما. یا اللہ فرما دے. یا اللہ تمام مسلم ممالک کو, یا اللہ تمام مسلمانوں کو پانچ وقت نماز پڑھنے توفیق عطا فرما. سبحان اللہ. یا اللہ تمام مسلمان کو خیر فرما. ماشاء اللہ بہت رش ہے. رحمت کا پرنالا. یا میرا مالک کریم تمام مسلمان کو اس دار پہ آنے کی توفیق عطا فرما. سبحان اللہ اور فریش ویڈیو تمام شروع کریں. سبحان اللہ سبحان اللہ الحمد للہ. ماشاء اللہ پیارا بچہ بہت پیارا لگ رہا پیارا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ قبول کرے. ماشاء اللہ خوش نصیب ہے.
پیارا سمسن بچا اللہ قبول فرمائے ماشاءاللہ.